اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پچھلے دو ویڈیو لیکچرز میں ہم نے چیپٹر نمبر 1 کو کمپلیٹ کیا تھا، ان ویڈیوز کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں ایڈ کر دیا۔ اگر آپ نے ویڈیوز نہیں دیکھیں تو پہلے وہ ویڈیوز دیکھ کر اپنے کانسیپٹس کلیئر کیجیے گا نیومیریکلس کے، پھر اس کے بعد ایم سی کیوز ٹیسٹ کی طرف آئیے گا۔ اسٹوڈنٹس، ہم ہر لیکچر میں آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر کوئی سوال آپ کو پوچھنا ہوگا تو آپ کمنٹ باکس میں لکھ دیں تاکہ ہم اپ کمنگ ویڈیو لیکچر میں اسے ایکسپلین کر سکیں۔ پچھلی ویڈیو لیکچر سے کچھ کوشچن ریسیو ہوئے تھے، ہم انہیں ڈسکس کرتے ہیں۔ پہلا سوال ریسیو ہوا تھا کہ سر اسے ہم نے ہاف کیوں کیا تھا؟ دیکھیں، کیلشیم کاربونیٹ کا ماس ہمارے پاس 100 گرام تھا۔ ہم سے پوچھا گیا کہ 25 گرام کے لیے آپ کو کتنا چاہیے ہوگا، تو ہم نے 100 کو ہاف کیا 50 پر اور 50 کو ہاف کیا 25 پر۔ تو کاربن ڈائی آکسائڈ کا ماس ہمارے پاس 44 گرام تھا اگر، تو وہ 22 ہوا اور پھر وہ 11 ہو گیا، تو ہمارا صحیح جواب 11 تھا۔ کچھ اسٹوڈنٹ سوال پوچھ رہے ہیں کہ سر اگر یہ 24 ہوتا ہے 23 ہوتا تب کیا ہوتا؟ تب بیٹھے آنسر نیئر ٹو دس 11 ہوتا۔ یہ اسکیچ آپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا اور پھر آپشنز میں سے اس کے نزدیک کے آپ کو آنسرس ڈھونڈنے ہوں گے، یعنی اگر ویلیو 25 سے بڑی ہوگی کوئی تو 11 سے زیادہ آنسر آئے گا، اگر 50 سے بڑی ہوگی تو 22 سے زیادہ آنسر آئے گا۔ ایک مسٹیک بھی تھی، ٹائپوگرافیکل ایرر، کیلشیم آکسائڈ کا ماس 46 لکھا ہوا تھا جبکہ کیلشیم آکسائڈ کا ماس 56 ہے، اور اگر وہ ہاف ہوتا ہوا آئے گا تو 56 28 اور 14 بنے گا۔ نیکسٹ اسٹوڈنٹ، آپ کو شاید ایک پرابلم رہی، جب میں نے پورا آپ کو ایکسپلین کیا اس کے بعد جب میں نے آنسر بتایا تو اے اور ای میں آپ شاید کنفیوز رہے اور بعد میں پریشان رہے کہ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ اس کا ٹھیک جواب 25 ہے، جو ای آپشن ہے، لاسٹ آپشن ہے۔ 25 لیٹرز ہمارے پاس چاہیے ہوگا جب ہم 5 لیٹر C3H8 کو برن کر رہے ہوں گے۔ آئیے بیٹے ٹیسٹ کی طرف چلتے ہیں، اور پہلا سوال آپ سے پوچھا جا رہا ہے ہاؤ مینی گرامز آف NaCl آر پریزنٹ ان 1 مول آف NaCl۔ ایک مول ہے NaCl کا، آپ کو ماس ان گرام معلوم کرنا ہے۔ اس کی کیلکولیشنز آپ کر رہے ہیں، نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں یعنی کل آپ کو جب اس کے آنسرز بھیجے جائیں گے تو اس میں اس کی ایکسپلینیشن بھی ساتھ میں شامل ہوگی۔ ہاؤ مینی ایٹمس آف کاربن ریپرزینٹ 1.5 مول، یعنی 1.5 مول میں کاربن کے کتنے ایٹمس موجود ہوں گے؟ ان تمام کی پریکٹس ہم پچھلے ویڈیو لیکچرز میں کر چکے ہیں۔ A compound is found to be 52.2% carbon, 13.0% hydrogen and 34.8% oxygen. اس کا امپیریکل فارمولا کیا ہوگا؟ ہم نے یہ جان لیا تھا کہ امپیریکل فارمولا معلوم کرنے کے ہمارے پاس اسٹیپس کون کون سے ہوں گے۔ اگر آپ کو پرابلم رہی ہے تو پہلے آپ ان ویڈیو لیکچرز سے باقاعدہ طور سے دوبارہ سمجھ لیں، اس کے بعد ٹیسٹ کی طرف آئیں۔ A compound is 25.9% nitrogen and 74.1% oxygen. What is the empirical formula? Options آپ کے سامنے موجود ہیں، NO، N2O4، N2O5 یا N4O6۔ میں امید کرتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس اپنی کاپیز میں انہیں ساتھ ساتھ سالو بھی کرتے جا رہے ہیں۔ What is the molecular formula for a compound with the empirical formula K2SO4 and a molecular mass of 696? آپ کو امپیریکل فارمولا اسٹوڈنٹس دیا گیا ہے K2SO4، آپ کو مولیکولر ماس دیا گیا ہے 696، اور آپ کو معلوم کرنا ہے کہ اس کا مولیکولر فارمولا کیا ہوگا۔ پوٹیشیم کا ماس ہوتا ہے 39، سلفر کا ماس ہے 32 اور آکسیجن کا ماس ہے 16۔ مولیکولر آئنز آر فارمڈ بائی پاسنگ، چیپٹر نمبر 1 جب ہم ڈسکس کر رہے تھے تو اس وقت ہم نے بات پڑھی تھی کہ جب ہم مولیکولر آئنز فارم کرتے ہیں تو ان میں سے وہ کون سی بیم یا پارٹیکلز ہوتے ہیں، ریز ہوتی ہیں، وہ تمام کے تمام ہوتے ہیں جس سے آپ مولیکولر آئنز بنا سکتے ہیں۔ Which of the following term is used for the mass of chlorine 35.5؟ سن سے یاد رہے کہ یہ پیپرز ایم ڈی کیٹ کے، ای کیٹ کے اور ایم کیٹ کے پاس پیپر سے سوالات لیے گئے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ پاس پیپرز کی پریکٹس بھی خود ہی رہے۔ ہم کیا کہتے ہیں 35.5 کو، جو ماس ہے کلورین کا؟ ریلیٹیو ایٹامک ماس کہتے ہیں، ماس نمبر کہتے ہیں، ایٹامک ویٹ کہتے ہیں، یا پھر ریلیٹیو آئسوٹاپک ماس کہتے ہیں۔ واٹ از دا پرسنٹیج آف کیلشیم ان کیلشیم کاربونیٹ؟ کیلشیم کاربونیٹ میں کیلشیم کی پرسنٹیج آپ کو معلوم کرنی ہے، 80% ہے، 30% ہے، 40% ہے یا 50% ہے۔ ہاؤ مینی مالیکیولس آف کاربن آر پریزنٹ ان 1.2 گرامس آف ڈائمنڈ؟ یاد رہے ڈائمنڈ کاربن کا ایلوٹروپک فارم ہے، اس کا مطلب وہ کاربن سے ہی مل کر بنا ہوتا ہے۔ یہاں پر ڈاچ کیا جا رہا ہے آپ کو کہ ایک طرف کاربن لکھا ہوا ہے، ایک طرف ڈائمنڈ لکھا ہوا ہے۔ پروسیجر بالکل ویسے ہی ہوگا جس طریقے سے آپ نے سالو کیا ہے ان کو۔ Which of the following statement is false for the chemical equation given below in which nitrogen gas reacts with hydrogen gas to form ammonia gas assuming the reaction goes to completion؟ Equation بیٹا آپ کے پاس دی ہوئی ہے، N2 plus 3H2 will form 2NH3۔ نیچے دیے ہوئے پانچ آپشنس میں سے A, B, C, D, E،
तमाम ऑप्शंस दुरुस्त हैं, एक गलत है। यानी इस सवाल में आपको गलत जवाब बेटे ढूंढना है कि वो कौन सा ऐसा ऑप्शन लिखा हुआ है जो इस स्टेटमेंट के लिए गलत है। अभी थोड़ी देर बाद जब आप ये टेस्ट सॉल्व कर चुके होंगे, आपको सेकंड वीडियो लेक्चर भेजा जाएगा जिसमें हम इंग्लिश का सिलेबस पढ़ेंगे और साथ में हम स्टार्ट कर देंगे विद डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो जैसे ही आप ये टेस्ट कंप्लीट करेंगे 9:30 बजे इंशाल्लाह आपको इंग्लिश का वीडियो लेक्चर भी भेज दिया जाएगा। ये लिंक्स उन तमाम स्टूडेंट्स को मिल रहे हैं जो रजिस्टर्ड पार्टिसिपेंट्स हैं हमारे ग्रुप्स में। बैच 8 की रजिस्ट्रेशन ओपन। अगर आपका कोई फ्रेंड व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना चाहता है तो वो 0333-224-3031 पर अपना नाम, कॉलेज और इस चैनल का स्क्रीनशॉट लेकर भेज दे ताकि उन्हें भी रिस्पेक्टिव ग्रुप में ऐड कर दिया जाए। इस लेक्चर के आंसर्स भी आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। आपको आंसर्स चेक करने के बाद अपना स्कोर भी 0333-224-3031 पर भेजना होगा। बहुत शुक्रिया इस वीडियो लेक्चर को सुनने का। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।